अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम सूरह बकरा जो है तो उसकी आयतों का तर्जुमा और कुछ तफसील देख रहे हैं। तो हमारा जो पिछला वीडियो था उसमें हमने आयत नंबर जो 52, 53, 54 थी, तो उसमें जो तौबा की अहमियत बताई गई है उसके बारे में देखा था कि मूसा अलैहिस्सलाम जब कोहे तूर पर गए तो जो बनी इसराइल थे उन्होंने बछड़े को माबूद बना लिया था। तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम के आने के बाद फिर उस वक्त जो तौबा का तरीक़ा था तो उस तरह से मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको तौबा करने के लिए कहा और फिर वो लोगों ने तौबा की और अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल की, जबकि उन्होंने अल्लाह के साथ शिर्क किया था। तो इससे पता चलता है कि तौबा वैसे तो अब शिर्क के लिए माफ़ी नहीं है, लेकिन तौबा करने से मतलब गुनाह जो है बड़े बड़े गुनाह भी माफ़ हो जाते हैं। लेकिन सच्ची और पक्की तौबा हो, यानी इंसान नादिम हो अपनी गलती पर और जो है तो दोबारा उस गलती को गुनाह को ना करने का पक्का आज़म और इरादा हो। तो उसमें हमने देखा था कि जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि हर इंसान हर बनी आदम जो है वो ख़ता करता है, लेकिन ख़ता करने वालों में सबसे अच्छा ख़ता करने वाला वो है, सबसे अच्छी गलती करने वाला वो है वो जो तो अपनी गुनाह के बाद या गलती के बाद तौबा कर लेता, मतलब सच्ची तौबा कर लेता। तो इस तरह से हमने पिछले वीडियो में इसके बारे में देखा था। अब हमको आज देखना है आयत नंबर जो है 55, 56 और 57। अब इसमें ये बताया गया है कि जब मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर, अल्लाह ने उनको वादा किया था कि अगर वो 40 दिन वहाँ पर 40 रात अगर वहाँ पर इत्तिकाफ़ करते तो उन्हें तौरात अता की जाएंगी। और मूसा अलैहिस्सलाम ने वहाँ 40 रात इत्तिकाफ़ किया कोहे तूर पर और फिर उनको तौरात अता कर दिया अल्लाह ताला ने। जब वो तौरात लेकर वापस आए, यानी मिस्र वापस आए, तो हाँ, तो बनी इसराइल जो है तो उनको यानी मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि इस किताब मुझे अल्लाह ताला ने किताब अता की है तौरात, और तुम इस पर अमल करो। तो वो जो इनकारी लोग थे वो कहने लगे कि हमें कैसे यकीन हो जाए कि अल्लाह ताला ने ही ये किताब दी है और अल्लाह ताला ने ही हमें इस किताब पर अमल करने का हुक्म दिया है, इसका कोई सबूत उन्होंने मांगा। तो इस पर अल्लाह ताला ने खुद बराह रास्त क्या किया कि जो वो लोग थे तो उनसे मतलब मुखातिब होकर कहा कि तुम लोग क्या करो, ये जो किताब है तौरात उसके ऊपर अमल करो। मतलब वो लोग जो हुज्जत कर रहे थे मूसा अलैहिस्सलाम से, तो उस हुज्जत को तमाम करने के लिए अल्लाह ताला ने उन लोगों से कहा कि ये जो किताब है तौरात, तो इसके ऊपर तुम सब क्या करो, अमल करो। मतलब उनसे कहा, उनके मतलब सामने नहीं आकर सिर्फ आवाज़ उनको सुनाई दी। लेकिन वो लोग फिर बाद में फिर ये हुज्जत करने लगे या कहने लगे कि जब तक हम अल्लाह ताला को अपनी आंखों से अपने नज़रों के सामने नहीं देख लेते तो तब तक हम ये बात नहीं मानेंगे कि ये किताब अल्लाह ने दी है तौरात और हमको इस पर अमल करना है। तो उनकी इस गुस्ताखाना तर्ज अमल था उसके ऊपर क्या हुआ कि एक बिजली की जो कड़क थी तो उसने उन लोगों को आ घेरा और फिर बाज़ रिवायत के मुताबिक वो लोग मर गए और बाज़ रिवायत के मुताबिक वो लोग बेहोश हो गए। लेकिन इतना होने के बावजूद भी अल्लाह ताला ने उनको फिर से ज़िंदगी बख्शी और फिर से ज़िंदा किया, और फिर भी उन्होंने अल्लाह की नेमतों का इनकार किया और झुठलाया। जैसे कि आगे की आयत में यहाँ पर आया है, मतलब ये लोग जो जिहाद जो हुक्म हुआ था अल्लाह ताला की तरफ से जिहाद का, तो ये बनी इसराइल ने क्या किया था, जिहाद के हुक्म की नाफरमानी की थी। तो उसके पादाश में क्या हुआ कि ये लोग जो है वो 40 साल तक
وہاں پر صحرا میں بھٹکتے رہے. مطلب اللہ تعالیٰ نے ان کو سزا کے طور پر کیا کیا کہ ایک صحرائے سینا جو ہے تو وہاں پر ان کو مطلب بھٹکنے کے لیے وہاں پر ان کو قید کر دیا. اور وہ جو پورا علاقہ تھا پورا صحرا تھا. تو پھر اب مطلب ریگستان تھا, وہاں پر گرمی بہت تھی, تو ان کو وہاں پر سزا کے طور پر وہاں پر قید کر دیا. اب وہ جو علاقہ تھا وہاں پر گرمی بہت زیادہ تھی, دھوپ بہت زیادہ تھی. تو اللہ تعالیٰ نے ان پر کیا احسان کیا کہ ان کو دھوپ کی تمازت سے بچانے کے لیے ایک بادل کو مقرر کر دیا جو ان کے اوپر مسلسل سایہ کیے ہوئے رہتا تھا اور ان کو دھوپ کی تمازت سے بچاتا تھا. اور پھر دوسرا انعام اللہ تعالیٰ نے ان پر یہ کیا کہ اس صحرا میں کھانے کے لیے کوئی غذا موجود نہیں تھی, تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے آسمان سے بہترین جو غذا ہے من سلوا وہ اتاری اور ان کو بہترین روزی اور عزت دیا, جس کے لیے نہ ان کو کوئی محنت مشقت کرنا پڑتی تھی اور نہ کوئی کام کرنا پڑتا تھا. اب یہاں پر بعض روایتوں کے مطابق من جو ہے وہ ہاں مسلوا جو ہے بٹیر کو کہا جاتا ہے, جو اس علاقے میں یہ جو لوگ رہتے تھے بنی اسرائیل, تو ان کے رہائش گاہوں کے اوپر منڈراتے رہتے تھے. اور کوئی اگر بنی اسرائیل اس کو پکڑنا چاہتا تو وہ لوگ بالکل مذمت نہیں کرتے تھے اور آسانی سے ان کے ہاتھ میں آ جاتے تھے. لیکن اتنی ساری نعمتیں اور اتنا انعام ان کو دینے کے باوجود انہوں نے کیا کیا کہ اللہ تعالیٰ کے حکموں کو جھٹلایا اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی. تو انہی سب باتوں کا ذکر یہاں پر ان آیاتوں میں ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تم کو یعنی جو بجلی کی گرج تھی اس سے وہ لوگ مر گئے, بے ہوش ہو گئے, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر سے نئی زندگی بخشی, پھر سے زندہ کیا موت کے بعد. پھر ان کو کھانے کے لیے من سلوا جو ہے وہ دیا, لیکن وہ لوگ اس پر بھی خوش نہیں تھے. آگے کی آیتیں آ رہی ہیں, ہم اس میں دیکھیں گے کہ کس طرح سے پھر انہوں نے یہ غذا پر مطلب انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے لیے موسیٰ علیہ السلام کہا دعا مانگی اللہ سے, کچھ دوسرا ہمیں چاہیے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے تو جو اچھی غذا کے بدلے پھر ان کو جو ہے سادی سیدھی غذا جو ہے جیسے دال ہے, گیہوں ہے, ککڑی ہے, پیاز ہے, اس طرح کی غذائیں ان کو کھانے کے لیے دے دی. تو وہ ہم آگے کی آیتوں میں دیکھیں گے. آیت نمبر 60 میں آئیں گا وہ ایک دو چار آیتوں کے بعد. اب یہ جو واقعہ ہم نے ابھی دیکھا ہے, یہ انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہیں, اور پھر جہاد کے حکم کو جھٹلایا اور جو من سلوا اور بادل سایہ کیا ہوتا تھا اس کو بھی انہوں نے اس پر احسان نہیں مانا. تو اس کا تفصیلی ذکر جو ہے وہ آگے سورہ اعراف جو ہے سورہ نمبر 7 اس میں آئیں گا انشاءاللہ. اب یہاں پر ہم کچھ الفاظ دیکھ لیتے ہیں, جیسے کہ یہاں پر وہ مطلب, اور یہ تو ہم بہت بار دیکھ چکے ہیں. بہت سارے الفاظ ایسے ہیں جو قرآن مجید بار بار ہر جگہ پر یا ہر پیج پر ہر صفحے پر ریپیٹ ہوئے ہیں. تو اس مطلب جب خلتم, اب یہ خلتم جو ہے یہ فعل ماضی کا فعل ہے اور یہ 90 نمبر کا صیغہ ہے, یعنی یہ جو ہے حاضر مذکر جمع کا صیغہ ہے. یہ جو فعل ہے اس کے اوپر ہم ایک پورا ویڈیو موجود ہے. خالہ جو ہے اس کا 3 حرفی یعنی خاف, واو اور لام, پھر خالہ خالو, پھر خالت خالتا, خلنا خلتا, خلتما خلتم, یعنی کہا ان سب مردوں نے, یعنی بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا. تو ہم نے دیکھا ہے خالہ کا مطلب ہوتا ہے کہا اس ایک مرد نے, اس کا مضارع ہوگا یخلو, مطلب وہ ایک مرد کہہ رہا ہے یا کہے گا. پھر یخلان یخلونا, تخلو تخلان یخلنا, اس طرح سے وہ فعل ہوگا. پھر اس کے بعد یہاں پر یا موسیٰ,
लन, अब लन का मतलब होता है नहीं या हरगिज़ नहीं। जैसे हम इंग्लिश में नेवर, नेवर बोलते हैं, यानी कभी नहीं या हरगिज़ नहीं, तो उस तरह से इसका मतलब होता है। यानी ला, ला और माँ का मतलब नहीं होता है, और लन मतलब हरगिज़ नहीं है, बिल्कुल नहीं। मिन, नु मीना। अब ये आमना जो फेल हम देख चुके हैं 4 हरफी, उसका मुजारे है यूमिनो, यानी वो एक मर्द जो है वो ईमान ला रहा है या मान रहा है या मानेगा। फिर यूमिना ने यूमिनो ना, तू मिना ने यू मिनना, फिर यूमिनो, माफ कर, तू मिना ने तू मिनू ना, फिर उसके बाद तुमिनी ना, तुमिना ने तू मिन्ना, और फिर ओमिनो और नोमिनो, यानी मुतकल्लिम का जो जमा का सीगा है सबसे आखिरी 14वां सीगा है ये, हरगिज ना मानेंगे हम, लका तुझे। मतलब उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि हम कैसे माने कि अल्लाह ताला ने आपको ये किताब अल्लाह ताला ने दी है, तौरात, और इस किताब पर अमल करने का हुक्म अल्लाह ताला ने दिया है। हत्ता, जब तक, जैसे हम इंग्लिश में टिल बोलते हैं या अनटिल जो बोलते हैं, जब तक, हत्ता। नरा, अब ये नरा जो है ये रा आ जो है फेल है, यानी देखा उसे एक मर्द ने, तो रा आ जो फेल है उसका आखिरी सीगा जो है 14वें नंबर का मुतकल्लिम जमा माजी का, नरा मतलब हम देख ले, जब तक कि हम देख ले अल्लाह को जहरतन। मतलब उन्होंने कहा कि आवाज़ हम सुन रहे हैं, तो इससे कैसे माने कि अल्लाह ताला की आवाज़ है जो हमको कह रहा है कि तौरात पर अमल करो, या उसके हुक्मों पर। तो हमको अपनी आंखों से हमारे सामने अल्लाह ताला को जब तक हम खुल्ला ना देख ले, इस तरह से उन्होंने कहा, तो हम, मूसा अलैहिस्सलाम कहा, हम आपकी बात नहीं मानेंगे। फ़अख़ज़तुम, अख़ज़तकुम, अब ये 9वें नंबर का सीगा है, मुज़क्कर जमा हाजिर का। इसका 3 हरफी फेल जो माजी का होगा अख़ज़ा, यानी किसी चीज़ को आकर पकड़ लेना या ले लिया या पकड़ लिया, मतलब बिजली की कड़क ने। अख़ज़ा, अख़ज़ु, अख़ज़त, अख़ज़ता, अख़ज़ना, फिर अख़ज़ता, अख़ज़तुमा, अख़ज़तुम। और फिर उसके बाद यहाँ पर है अस्सईख़तु, मतलब बिजली की कड़क ने उनको आ पकड़ा, यानी अल्लाह की तरफ से एक उनको ऊपर एक आजमाइश भी बोल सकते हैं हम, और अजाब आया। और फिर वह मतलब, और अंतुम मतलब तुम, तंजुरून, तंजुरून मतलब हम देख चुके हैं, ये नून, जोए और रा, इसका 3 हरफी मादा होगा माजी का, और उसका मुजारे नज़ारा मतलब देखा उसे एक मर्द ने, और उसका मुजारे होगा यंजुरू, वो एक मर्द देख रहा है या देखेगा। यंजुराने यंजुरूना, फिर उसके बाद तंजुरू तंजुराने यंजुरना, तंजुरू तंजुराने तंजुरूना, तंजुरीना तंजुराने तंजुरना, और अनजुरू और नंजुरू, मतलब अनजुरू मैं देख रहा हूँ या देखूंगा, नंजुरू हम देख रहे हैं या देखेंगे। अब ये तंजुरूना जो है ये 9वें नंबर का सीगा है फिर से, यानी मर्द जो जमा मुज़क्कर हाजिर का। सुम्मा, तो अल्लाह ताला क्या कह रहा है कि वो बिजली की जो कड़क है उसने उन्हें आल घेरा, और कुछ रिवायतों के मुताबिक वो लोग मर गए। फिर अल्लाह ताला ने उनको फिर से क्या किया, मौत के बाद ज़िंदगी दी, इतना बड़ा इनाम उनके ऊपर किया कि उनको फिर भी अल्लाह ताला ने ज़िंदा किया, या दोबारा ज़िंदा किया। बासनाकुम, अब ये बा, आइन और से, ये जो है ये 3 हरफी मादा है इसका माजी का, और बासना ये आखिरी 14वें नंबर का सीगा है माजी का। अब बासा बोले तो जिंदा किया उस एक मर्द ने, फिर बासा, बासु, बासत, बासता, बासना, फिर बासता, बासतुमा, बासतुम, बासती, बासतुमा, बासतुन्ना,
اور بعثت یعنی میں نے زندہ کیا، اور پھر بعثنا مطلب ہم نے زندہ کیا. اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو کہہ رہے ہم نے تمہیں زندہ کیا. کم، یہ کم مطلب تمہیں، یعنی جو بنی اسرائیل ہیں ان کو خطاب ہو رہا ہے یہاں. میم، میم مطلب یہ حرف جر ہے، ہم دیکھ چکے ہیں. اس کا مطلب ہے سے، مطلب فرام. بعد موتکم مطلب وہ بجلی کی کڑک نے جو تمہیں موت دے دی تھی اس کے بعد ہم نے تمہیں واپس سے زندہ کیا. لعلکم، اور زندہ اس لیے کیا کہ تم کیا کرو، ہمارے انعام جو ہے، احسان جو ہے، نعمتیں جو ہے اس کا شکر ادا کرو، احسان مانو. لعلکم تاکہ تم تشکرون. اب یہ تشکرون بھی ہم دیکھ چکے ہیں، شین، کاف اور را، یعنی اس کا 3 حرفی ماضی کا مادہ ہوگا شکرا، شکر کیا اسے مرد نے. شکرا شکرو، شکرت شکرتا شکرنا، اور پھر اس کے شکرتا شکرتما شکرتم، شکرتی شکرتما شکرتنا، اور شکرتو شکرنا. پھر اس کا مضارع جو ہے وہ ہوگا یشکرو، وہ ایک مرد شکر کر رہا ہے یا کرے گا، یا مان رہا ہے یا مانے گا. یشکرانے یشکرونا، پھر تشکرو تشکرانے یشکرنا، پھر تشکرو تشکرانے تشکرونا. مطلب یہ بھی 90 نمبر کا صیغہ ہے، حاضر کا مذکر جمع کا صیغہ ہے. تاکہ تم سب، مطلب اللہ کہہ رہا ہے بنی اسرائیل کو کہ تم سب شکر ادا کرو کہ اللہ نے تمہیں موت کے بعد واپس سے کیا دی، زندگی دی. وہ ذللنا، اب زوئے لام لام اس کا 3 حرفی مادہ ہے، اور یہ 14ویں نمبر کا ماضی کا صیغہ ہے. ذللا، اب یہ جو ہے چار حرفی ہے، معاف کرنا. تو ذللا ذللو اس طرح سے، اور آخری میں ہوگا ذللنا، مطلب ہم نے سایہ کیا. علیکم، اللہ مطلب ہم دیکھ چکے ہیں حرف جر ہے، اس کا مطلب ہے پر، مطلب آن جس کو بولتے ہیں ہم، اور کم مطلب تم پر سایہ کیا. الغمامہ، الغمامہ بادل. وہ انزلنا، وہ مطلب، اور انزلہ یہ 4 حرفی فعل ہے، اس کا آخری 14ویں نمبر کا صیغہ ہے یہ، یعنی متکلم جمع کا صیغہ ہے. انزلہ انزلو، پھر انزلت انزلتا انزلنا، پھر انزلتا انزلتما انزلتم، انزلتی انزلتما انزلتنا، اور انزلتو، اور آخری میں ہوگا انزلنا، مطلب ہم نے اتارا یا ہم نے نازل کیا. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں علیکم مطلب تم پر، المنّا مطلب جو رزق، جو بہترین رزق تھا وہ ان پر نازل کیا، من اور سلوہ. کلو، اور اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہا ہے، اب یہ کلو جو ہے یہ اکلا، جو 3 حرفی ماضی کا مادہ ہے، اس کا مطلب کھایا اس ایک مرد نے. تو اس کا حکم ہے، یہ آرڈر ہے، امر ہے، اور امر میں صرف حاضر کے 6 صیغے ہوتے ہیں. کل مطلب تو کھا، کلا مطلب تم دونوں کھاؤ، اور کلو تم سب کھاؤ. یہ ہو گیا مردوں کے لیے. پھر کلی مطلب تو ایک عورت کھا، کلا تم دونوں کھاؤ، کلنا مطلب تم سب عورتیں کھاؤ. اس طرح سے یہاں کل مطلب کلو مطلب تم کھاؤ، یعنی یہ جو ہے حکم دیا گیا ہے، آرڈر، حاضر جو ہے جمع مذکر ہو. من طیبات، مطلب تم لوگ یہ جو من سلوہ ہے، اللہ نے کہا جو ایک پاکیزہ رزق ہے تمہارے لیے، اس میں سے کھاؤ. طیبات مطلب پاک چیزیں، من سے، ما مطلب جو، رزقناکم. اب اس کا 3 حرفی مادہ ہوگا را، زال اور خاف، رزقا، اور یہ آخری 14ویں نمبر کا صیغہ ہے. رزقا، رزقو، رزقت، رزقتا، رزقنا، رزقتا، رزقتما، رزقتم، رزقتی، رزقتما، رزقتنا، اور آخری میں ہوگا رزقتو اور رزقنا.
یعنی ہم نے تمہیں دی. یہ کم مطلب تمہیں, اور یہ نا مطلب ہم. وما اور ظلمونا, انہوں نے ظلم نہیں کیا ہم پر. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ہماری نعمتوں کا انکار کر کے اور اللہ تعالیٰ کو انکار کر کے اور تورات پر عمل نہ کر کے وہ لوگوں نے اللہ کا کوئی نقصان نہیں کیا یا اللہ پر کوئی ظلم نہیں کیا, بلکہ وہ لوگوں نے اپنی ہی جانوں پر ظلم کیا. تو یہاں پر ظلمونا انہوں نے ظلم نہیں کیا ہم پر. ولیکن اور لیکن, کانو مطلب یہ ہم نے دیکھا ہے کانا جو ماضی میں ہم لگاتے ہیں فعل کے ساتھ, کانا کانو, یہ تیسرے نمبر کا صیغہ ہے مذکر حاضر غائب کا. کانا تھا, کانت کانت اور کننا, اس طرح سے جو گردان ہم نے دیکھی تھی. پھر اس کے بعد انفسم اپنی جانیں یا ان کی جانوں پر. یظلمون, یظلمون یہ ظلمہ زوئے لام میم اس کا مادہ ہے, اور یہ جو ہے مضارع کا فعل ہے, اور یہ تیسرے نمبر کا صیغہ ہے, مطلب غائب مذکر جمع کا صیغہ ہے. اس کا ماضی ظلمہ ظلمو ظلمت ظلمتا ظلمنا, پھر ظلمتا ظلمتما ظلمتم ظلمتی ظلمتما ظلمتنا اور ظلمتو ظلمنا. مضارع ہوا اس کا یظلمو یظلمان یظلمونا, یہ والا تیسرا. پھر تظلمو تظلمان یظلمنا, پھر تظلمو تظلمان تظلمونا تظلمینا تظلمان تظلمنا اور ازلمو نظلم. تو اس طرح سے یہاں پر 55, 56, 57 جو آیت ہے اس کے اندر یہ کچھ باتیں تھی جو بتائی گئی ہے. بنی اسرائیل پر جو انعامات تھے اور انہوں نے اس کے بدلے میں کیا کیا, اور پھر ان پر بجلی کی کڑک کا کیا اثر ہوا, اور پھر انہوں نے اب اللہ پر نہیں ظلم کیا بلکہ اپنی ہی جانوں پر ظلم کیا. اس طرح سے یہاں پر اب آگے کی جو آیت ہے 58, 59, 60 وہ ہم آگے کی ویڈیو میں دیکھیں گے. آج ہم یہاں پر رکیں گے. جزاک اللہ. السلام علیکم.